السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آيفون يوزر کے لیے بہت ہی عمدہ اور زبردست ایپس ہیں ایڈیٹنگ کے لیے. ایک ہے ان شارٹ، اوکے، اینڈ سیکنڈ ہے وی این، اینڈ تھرڈ ون از کائن ماسٹر. اوکے، یہ بھی بہت زبردست ایڈیٹنگ کے لیے. اور وی این جو ہے یہ بھی بہت ہی زبردست ایپ ہے آئی فون یوزر کے لیے. اگر کوئی بھائی آئی فون یوز کرتا ہے تو ایڈیٹنگ کے لیے یہ ایپ ضرور استعمال کرے تاکہ آپ کو فائدہ ہو. وی این جو ہے یہ سب سے بیسٹ ہے. ایسے ہی آپ اس میں ویڈیو ایڈ کر سکتے ہیں اور بہت ہی آسان ایڈٹ کر سکتے ہیں، کچھ بھی لکھ بھی سکتے ہیں آپ اس میں.